اللهم صل على محمد وآل محمد وجل وجل. یہ جی بادشاہوں کی نگری ہے جی, زیارت کریں, ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کریں لازمی. بادشاہوں کی نگری کی زیارت کریں. اور بابا سید سکی شاہ جہان سرکار بادشاہ المعروف شادیاں ٹالیاں, ان کا روزہ مبارک زیارت کریں, روشی لازمی پڑھیں, اور اللہ پاک ان ولیوں بزرگوں کے صدقے میں ہم سب کی پریشانیوں کو دور فرمائے. آج ہم بابا شادی سرکار میں آئے ہیں, مولا صاحب شادی کے دل کر میں لاہ ماں صلی اللہ لاہ ماں صلی اللہ ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب لازمی کریں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو آپ کو میسر ہو سکے. کمنٹس لازمی کیا کریں تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہو. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. ہم آپ کے لیے ای میل سے ویڈیو بنا رہے ہیں. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اے دسو جی اس درخت نے بارے بادشاہ نے جڑا درخت تھا, یہ درخت جڑا نا جی اے سرکار نال آیا سی, سرکار اس سے سواری کر کے آئے تھے. اچھا کشمیر تو صحیح. پھر سرکار نے اتنا ٹھیک قیام ہویا تے پھر درخت نے ٹھیک قیام ہویا. صحیح کہ اس سے موج دے ظاہر تے ظاہر دے پا کے کھڑو تے ہر چیز میں آرام آنے. ٹھیک ہے جی. بسم اللہ جی, یہ وہ درخت ہے جس کی وجہ سے بادشاہ شاہ کی تعلیم زیارت کریں بادشاہوں کی سواری کی. معروف شاہ کی تعلیم زیارت کریں. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.